जीत गई क्रिकेट, नाकाम हुई साजिश। श्रीलंका का कोई खिलाड़ी वतन वापस नहीं जा रहा। श्रीलंका के तमाम खिलाड़ी दौरा जारी रखने पर तैयार। टीम मैनेजर को बता दिया कि तमाम खिलाड़ियों के टिकट मंसूख कर दिए जाएं। जराई ने बताया खिलाड़ियों ने पीसीबी की यकीन दहानी के बाद फैसला तब्दील किया। इससे पहले 8 खिलाड़ियों ने वतन वापस जाने की दरख्वास्त की थी। श्रीलंकन बोर्ड ने तमाम खिलाड़ियों से 1-on-1 बात की और मुतमईन किया। श्रीलंकन बोर्ड ने एलामिया जारी कर दिया। कहा गया जो खिलाड़ी वतन वापस आना चाहे उसे रोका नहीं जाएगा। जो खिलाड़ी वापस आएंगे उनका मुतबादल पाकिस्तान भेज दिया जाएगा। चेयरमैन पीसीबी और वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की कोशिश रंग लाई। पाकिस्तान और श्रीलंका का दूसरा वनडे रावलपिंडी में जुमे को खेला जाएगा। तीसरा वनडे इतवार को होगा। सीरीज के तमाम मैचेस ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। फ्रेंडशिप नॉट आउट। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्सपर्ट श्रीलंकन क्रिकेट टीम से इजहार तशक्कुर। कहा श्रीलंकन टीम ने बेहतरीन क्रिकेट का मुजाहरा किया। पाकिस्तान में क्रिकेट के फ़रोग में श्रीलंकन टीम का किरदार काबिल तारीफ है। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं श्रीलंकन टीम हमेशा क्रिकेट के फ़रोग में पेश रही। खेल के जज्बे को बरकरार रखें। वफाकी वजीर दाखिला और चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का भी इजहार तशक्कुर। कहा श्रीलंकन टीम ने खेल के जज्बे और यकजहती की बेहतरीन मिसाल कायम की। श्रीलंका का खेल, दोस्ती और स्पोर्ट्समैन स्पिरिट काबिल तारीफ है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम खुंडी ने कहा श्रीलंकन क्रिकेट टीम ने दुश्मनों की साजिश नाकाम बना दी। पाकिस्तान कराची किंग्स, ARY और शायकीन की जानिब से श्रीलंका का शुक्रिया। ओनर कराची किंग्स सलमान इकबाल का ट्वीट। कहा श्रीलंकन बोर्ड टीम के पाकिस्तान में खेलने के फैसले पर तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। पाक श्रीलंका दोस्ती, बाहमी एहतराम, इत्तेफाक और खेल के लिए मुश्तरका मोहब्बत पर कायम है। अवाम, अफवाज पाकिस्तान और क्रिकेट कम्युनिटी सीरीज यादगार बनाने के लिए मुत्तहद है। शुक्रिया श्रीलंका। फ्रेंडशिप नॉट आउट। पाकिस्तान जिंदाबाद। सेनेट के बाद कौमी असम्बली ने भी 27वीं आईनी तरमीम का बिल मंजूर कर लिया। ऐवान ने 2/3 अक्सरियत से आईनी तरमीम की मंजूरी दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इत्तेहादियों का शुक्रिया अदा करते हुए मुबारकबाद पेश की। कहा आज ऐवान ने यकजहती का इजहार किया। वफाकी आईनी अदालत का क़याम मीसाक़े जमहूरियत की कामयाबी है। 18वीं तरमीम में मुशावरत के बगैर कोई तब्दीली नहीं होगी। कौमी मामलात पर चारों इकाइयों का इत्तेफाक ज़रूरी है। वफाक को अगर कालाबाग डैम से नुकसान पहुँचता है तो हमें भी मंजूर है। किसी का बाप भी 18वीं तरमीम खत्म नहीं कर सकता। 18वीं तरमीम ने अलहदगी पसंदों की सियासत दफन की। अब अलहदगी पसंदों की 100 नस्लें भी मुल्क नहीं तोड़ सकती। बिलावल भुट्टो का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा हम मिसाक़े जमहूरियत के नामुकम्मल वादों की तकमील कर रहे हैं। आईनी अदालत में तमाम सूबों की बराबर नुमाइंदगी होगी। 27वीं तरमीम के बाद कोई अज़खुद नोटिस नहीं होगा। आईनी अदालत के क़याम से मुताल्लिक़ आईनी तरामीम मंजूर। आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस में से सीनियर जज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। मौजूदा चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट के बाद दोनों अदालतों में से सीनियर तरीन जज नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। आईनी तरमीम के जरिए जुडिशल कमीशन और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तश्कील 9 की मंजूरी। वफाकी आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहिबान कमेशी के रुकन होंगे। और जब पाकिस्तान की बका की बात होगी तो चीज़ें तेज़ होंगी। पहले भी कहा था अब तरमीम और तरक्की होगी, इसके अलावा रास्ता नहीं। अदालती निज़ाम में मामलात ऐसे हैं जिस पर सवाल उठते हैं। कोई न्यूट्रल नहीं होता, कोई किसी की साइड ज़रूर लेता है। एक पार्टी की जानिब से हलचल मचाने की कोशिश की जाएगी। सेनेटर फैसल वाडा की प्रोग्राम द रिपोर्टर्स में गुफ्तगू। कौमी असम्बली में हुकूमती इत्तेहाद का पावर शो। 234 वोटों के साथ तरमीम मंजूर कराई। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ भी वोट देने कौमी असम्बली आए। नवाज शरीफ को देखकर नून लीगी अरकान समेत इत्तेहादी मुसाफा करने आगे बढ़े। नवाज शरीफ ने आसिफा भुट्टो के सर पर हाथ रखा। बिलावल भुट्टो भी उठकर नवाज शरीफ से मिलने आए। पीपी रहनुमा खुर्शीद शाह भी व्हील चेयर पर कौमी असम्बली आए। बिलावल भुट्टो ने खुर्शीद शाह की व्हील चेयर के लिए अपनी जगह छोड़ी। वजीर आजम शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने खुर्शीद शाह की नशिस्त पर आकर खैरियत दरियाफ्त की।
آئینی ترمیم کی مخالفت میں صرف JUI کے 4 ووٹ آئے۔ PTI ارکان کچھ دیر شور مچا کر ایوان سے چلے گئے، ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ دہشت گردی میں بھارت ملوث، بدقسمتی سے افغانستان استعمال ہو رہا ہے۔ وانا میں پیش آئے واقعے نے سانحہ APS کی یاد تازہ کی۔ فورسز نے تمام طلباء کو بحفاظت نکالا، افغان خارجی جہنم واصل کیے۔ اسلام آباد میں بھی اندوہناک واقعہ ہوا۔ دشمنان پاکستان کو واضح کہتا ہوں، تمہاری حرکتوں کا علم ہے، ہم نے پہلے بھی منہ توڑ جواب دیا تھا، اب بھی دیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کو روکنے والوں کو ہر صورت جواب ملے گا۔ افغان سرزمین کا استعمال کر کے ہمارے جوانوں کو شہید کیا جا رہا ہے، ہم چاہتے ہیں امن قائم ہو۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ جھوٹے سچے وعدے کریں اور دہشت گردوں کو لگام نہ ڈال سکیں۔ 40 سال کی مہمان نوازی کا جو صلہ ہمیں دیا جا رہا ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ کیڈٹ کالج وانا پر حملہ آور، تمام خوارج جہنم واصل، خودکش حملہ آور کے علاوہ 4 دیگر خارجی مارے گئے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منی نے لمحہ بلمحہ وانا آپریشن پر نظر رکھی، ہدایت کی قوم کے معمار ہمارا سرمایہ ہیں، ان پر ہرگز آنچ نہ آنے پائے۔ آپریشن کمانڈر کرنل محمد طاہر کہتے ہیں 5 افغان خوارج نے کیڈٹ کالج پر حملہ کیا، بچوں کو یرغمال بنانے کی کوشش کی۔ سیکیورٹی فورسز نے خوارج کے مذموم عزائم کو ناکام بنایا، دہشت گردوں کو مخصوص بلاک میں محدود کر کے طالب علموں کی حفاظت یقینی بنائی۔ جلد بازی میں ترامیم لا کر جمہوریت کی کشتی کو ڈبو دیا گیا۔ عوام کی بھی ایک عدالت ہے، عوامی طاقت سے ہم یہ ترمیم واپس کر دیں گے۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہا عوام میں بیٹھ کر ذاتی مفاد میں فیصلے نہیں کیے جاتے، یہ آصف زرداری، عارف الوی یا کسی اور کا نہیں، ریاست کا معاملہ ہے۔ اسلام آباد میں ججوں کی تقرری کے لیے ایگزیکٹو کی عدلیہ سے مشاورت لازمی قرار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے 73 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کر دیا۔ کہا کوئی بھی قانون یا انتظامی عمل جو عدلیہ کی آزادی کو متاثر کرے وہ آئین سے متصادم ہے۔ ججز تقرری یا برطرفی پر وفاقی حکومت اسلام آباد ہائی کورٹ سے مشاورت کے بعد اختیارات استعمال کرے۔ اسلام آباد میں دوسرے صوبوں سے ڈیپوٹیشن پر لائے گئے ججز عدلیہ کی خود مختاری متاثر کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ یا اسلام آباد ہائی کورٹ کی مشاورت کے بغیر تقرری، ٹرانسفر یا برطرفی غیر قانونی تصور ہوگی۔ مستقل اور پائیدار امن کے لیے جرگہ بہت ضروری تھا۔ اسمبلی کی خصوصی پارلیمانی کمیٹی میں قومی مشران کو بھی شامل کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا امید ہے وفاق بھی امن جرگے کے اعلامیے پر عمل درآمد کرے گی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی امن جرگے کا اعلامیہ جاری۔ امن جرگے کی خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی شدید مذمت۔ امن جرگے کا دہشت گردی کے خاتمے کے لیے اسمبلی کو اعتماد میں لینے کا مطالبہ۔ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے تمام وسائل بروئے کار لانے پر زور۔ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس آئینی مدت کے مطابق بلانے کا مطالبہ۔ اعلامیے میں کہا گیا امن و امان سے متعلق اسمبلی کی متفقہ قراردادوں پر فوری عمل درآمد کیا جائے۔ پولیس اور CTD داخلی سلامتی کی قیادت کریں گے۔ حکومت خصوصی مالی معاونت فراہم کرے گی۔ بھتہ خوری اور غیر قانونی محصولات کے خاتمے کے لیے مربوط پالیسی بنانے کی سفارش۔ کبھی تحریک طالبان افغانستان کو افغان عوام کا حقیقی چہرہ نہیں سمجھا، اسی طرح میں TTP PTI کو پختونخوا کے عوام کا حقیقی چہرہ نہیں مانتا۔ عوامی نیشنل پارٹی کے مرکزی صدر سینیٹر ایمل ولی خان کا ٹویٹ، کہا سرحد کے دونوں جانب کے عوام ایک دوسرے سے بہت مختلف ہیں، کوئی مانے یا نہ مانے حقیقت میں یہ سب مغرب کے پروجیکٹ ہیں۔ تحریک طالبان افغانستان، تحریک طالبان پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف کی کوشش ہے کہ اس علاقے کو جہنم بنا دیں۔ مریم نواز سے ورلڈ بینک کے ماحولیاتی تبدیلی گروپ کی گلوبل ڈائریکٹر کی ملاقات۔ عالمی بینک نے پنجاب حکومت کو عالمی ماحولیاتی مارکیٹ میں شمولیت کی دعوت دی اور تعاون کی یقین دہانی کرائی۔
ویلری ہیکی نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے اقدامات کو سراہا. انہوں نے کہا ستھرا پنجاب AQI جنگلات اور جنگلی حیات کے منصوبوں میں تعاون کے لیے تیار ہے. اسلام آباد کچہری حملہ کیس. حملہ آور کو کچہری تک لانے والا موٹر سائیکل سوار زیر حراست. پولیس ذرائع کا کہنا ہے خودکش بمبار 200 روپے میں کچہری تک پہنچا. حملہ آور گولڈرا موڑ سے G11 تک آل 9 موٹر سائیکل سروس سے پہنچا تھا. سیف سٹی کیمروں کی مدد سے مزید تحقیقات جاری. غزہ میں اسرائیل کی جنگ بندی کی خلاف ورزیاں بدستور جاری. گزشتہ 24 گھنٹے میں غزہ میں مزید 3 فلسطینی شہید. اسرائیل نے غزہ میں بچوں کے ویکسینیشن کے لیے لاکھوں سرنجوں کی فراہمی روک دی. یونیسیف کے مطابق جنگ بندی کی نازک صورتحال کے باوجود غزہ میں بچوں کے لیے ویکسینیشن مہم کا آغاز کیا، لیکن اسرائیل نے سرنجوں کی فراہمی روک دی. 10 اکتوبر سے لے کر اب تک اسرائیلی فورسز 1500 عمارتیں گرا چکی ہیں.